बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अंताकिया से 40 मील दूर अबू अबैदा और खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तआला अन्हु अपने दस्तों के साथ रुके हुए थे। उसके 2 रोज़ बाद जब उन्होंने रोमियों का काफिला पकड़ा था, मुसलमान मगरिब की नमाज की तैयारी कर रहे थे कि एक घोड़सवार पड़ाव की तरफ आता दिखाई दिया। इतनी दूर से पता नहीं चलता था कि वो रोमियों का कोई फौजी सवार है या कोई मुसाफिर है। पड़ाव से कुछ दूर उसने घोड़ा मोड़ लिया और पड़ाव के इर्द गिर्द घोड़ा दौड़ाने लगा, जैसे पहचानने की कोशिश कर रहा हो। उसका लिबास मुसलमानों जैसा नहीं था। पकड़ लाओ इसे, किसी कमानदार ने अपने सवारों को हुक्म दिया। सवार अभी घोड़ों पर जीने डाल रहे थे कि उस अजनबी सवार ने घोड़ा पड़ाव की तरफ मोड़ दिया। अल्लाह अकबर, उसने नारा लगाया और करीब आकर उसने बड़ी बुलंद आवाज में कहा, मैं अपने परचम को पहचानने की कोशिश कर रहा था। इब्ने अहदी, किसी ने कहा, और चंद एक मुजाहिदीन उसकी तरफ दौड़े। एक ने कहा, खुदा की कसम, हम अब भी तुम्हें रूमी फौजी समझ रहे हैं। क्या ये लिबास उस रूमी का है जिसे तूने कत्ल किया होगा? इब्ने अहदी किसी को बता नहीं सकता था कि वो जासूस है और अंताकिया से आया है। वो अबू अबैदा के खैमे में चला गया। वह उन 3-4 जासूसों में से एक था जो 1.5-2 महीनों से अंताकिया गए हुए थे। तुझ पर अल्लाह की सलामती हो इब्ने अहदी, अबू अबैदा ने उसे गले लगाकर कहा। हम अंताकिया की खबर के इंतजार में बैठे हैं। इब्ने अहदी ने खालिद बिन वलीद के साथ मुसाफा किया। खालिद बिन वलीद ने भी उसे गले लगा लिया। क्या खबर लाए हो? खालिद बिन वलीद ने पूछा। स्याह काली घटा है जो अंताकिया के उफक से उठ रही है। इब्ने अहदी ने अरबों के महसूस शायराना अंदाज में कहा। इस घटा से जो मींह बरसेगा वह जमीन पर सैलाब बनकर चट्टानों को भी बहा ले जाएगा। अमीनुल उम्मत और इब्नुल वलीद, अल्लाह ने तुम्हें इशारा दिया है कि आगे ना जाना। हमें यह इशारा दुश्मन के एक काफिले ने दिया है। अबू अबैदा ने कहा, यह रोमियों का फौजी काफिला है जिसे हमने पकड़ लिया है। इसे अल्लाह का भेजा हुआ काफिला समझ अमीनुल उम्मत। इब्ने अहदी ने कहा, अब पूरी बात मुझसे सुन। अंताकिया के अंदर और बाहर लश्कर के सिपाहियों और घोड़ों के सिवा कुछ और नजर नहीं आता। अंताकिया के गिरदो नवाब में दूर दूर तक हैमों का जंगल है जो बढ़ता ही जा रहा है। हरकुल ने जो मंसूबा बनाया है वह बहुत ही खतरनाक है। क्या तेरी खबर मुसद्दिका हो सकती है? खालिद बिन वलीद ने पूछा। मैं हरकुल की फौज के एक टोले का कमानदार हूँ अबू सलेमान, इब्ने अहदी ने मुस्कुराते हुए कहा। रोमियों की इस वक्त यह हालत है कि जो कोई अंताकिया के दरवाजे पर जाकर कहे कि फौज में भर्ती होने आया हूं, तो इसके लिए शहर के सारे दरवाजे खुल जाते हैं। इब्ने अहदी जिस तरह अंताकिया की फौज में शामिल हुआ था, उसकी उसने तफसीलात बताई। वो अपने साथियों के साथ ईसाई अरब बनकर अंताकिया गया था। उन्हें उसी वक्त फौज के हवाले कर दिया गया। उस रोज घोड़दौड़ के मैदान में शाहसवारी, तेग जनी और दौड़ते घोड़ों से तीर निशाने पर चलाने के मुकाबले हो रहे थे। उनमें हर कोई शामिल हो सकता था। इब्ने अहदी अपनी फौज का मशहूर शाहसवार था और बड़ा ही खूबसूरत जवान था। वह मुकाबले में इस तरह शरीक हुआ कि मैदान में जाकर घोड़ा चक्कर में दौड़ाया और तलवार निकालकर तेग जन सवारों को मुकाबले के लिए ललकारा और 2 रोमियों को मार गिराया। रुक जाओ, हरकुल की गरजदार आवाज सुनाई दी। इधर आ शाहसवार। इब्ने अहदी ने घोड़ा हरकुल के सामने जा रोका। हरकुल ऊंची जगह बैठा हुआ था। क्या तुझे बताया नहीं गया था कि यह मुकाबले हैं, लड़ाई नहीं? हरकुल ने कहा। तुम इन दोनों को जख्मी कर सकते थे, जान से नहीं मारना था। फिर भी हम तुम्हारी कदर करते हैं। कहां से आया है तू? मत पूछ शहनशाह, कहां से आया हूं, इब्ने अहदी ने कहा। ये मेरे दुश्मन नहीं थे, लेकिन मेरे हाथ में जब तलवार होती है और जब कोई मुझे मुकाबले के लिए ललकारता है तो मुझे यकीन हो जाता है कि ये शख्स मुसलमान है। मैं जब उसे कत्ल कर चुकता हूं तो मुझे ये देखकर बहुत अफसोस होता है कि यह मुसलमान नहीं था। मेरा दिमाग मेरे काबू में नहीं रहता। मैं ईसाई अरब हूँ, शहनशाह, बहुत दूर से आया हूँ। क्या तेरे दिल में मुसलमानों की इतनी दुश्मनी है कि तू अंधा हो जाता है? हरकुल ने पूछा। इससे भी ज्यादा, जितनी शहनशाह समझेंगे, इब्ने अहदी ने कहा। क्या शहनशाह मुझे आगे नहीं भेजेंगे? मैं मुसलमानों से लड़ने आया हूँ। हम तुझे जरूर आगे भेजेंगे, हरकुल ने कहा। तूने 2 शेरों को मारा है और तू मामूली से खानदान का फर्द नहीं लगता। अमीनुल उम्मत, इब्ने अहदी ने अबू अबैदा और खालिद बिन वलीद से कहा। मेरा ख्याल था कि वो मुझे सिपाही की हैसियत में फौज में रख लेंगे, लेकिन उन्होंने मुझे 100 सिपाहियों का कमानदार बना दिया। इस तरह मेरी रसाई सालारू तक हो गई। मेरे दूसरे साथी भी किसी न किसी ऐसी जगह पहुंच गए जहां से उन्हें कीमती खबरें मिल सकती हैं। हम सब ईसाई अरब बने रहे और आपस में मिलते रहे। कुछ बातें मुझे उन्होंने बताई हैं, बाकी हालात मैंने खुद देखे हैं। हिम्स पर अपने दस्तों की इत्तला अंताकिया पहुंची तो मेरे साथी मुझे मिले। हमें मालूम था कि तुम हिम्स में ज्यादा दिन नहीं रुकोगे और अंताकिया की तरफ पेशकदमी करोगे। हम तुम्हें हिम्स में ही रोकना चाहते थे। तुम्हें आगे के खतरे से खबरदार करना जरूरी था। अंताकिया के इर्द गिर्द के इलाके में अपने लश्कर की तबाही के सिवा कुछ ना था।
ابن اہدی نے آگے کے جو حالات بتائے وہ اس طرح تھے کہ ہرکل نے بہت بڑی فوج تیار کرنے کی مہم ایسے طریقے سے چلائی تھی کہ عیسائیوں کے تمام قبیلے مسلمانوں کے خلاف لڑنے کے لیے اپنے گھوڑوں، اونٹوں اور ہتھیاروں کے ساتھ انطاکیہ میں جمع ہو گئے تھے۔ مورخ لکھتے ہیں کہ ان قبیلوں کے علاوہ یورپی ملکوں کے لوگ بھی آ گئے تھے۔ روم، یونان اور آرمینیا کے رہنے والے بھی بہت بڑی تعداد میں آئے تھے۔ ان سب کو اس فوج کے ساتھ ملا کر جو پہلے موجود تھی، ہرکل کی فوج کی تعداد 1.5 لاکھ ہو گئی تھی۔ اتنے بڑے لشکر کو 30 ہزار کے 5 حصوں میں تقسیم کر دیا گیا تھا۔ ہر حصے کا جو سالار مقرر کیا گیا تھا وہ تجربے کار اور منتخب تھا۔ ان 5 سالاروں میں سے ایک کا نام مہان تھا، جو آرمینیا کا بادشاہ اور اپنے وقتوں کا مانا ہوا سپہ سالار تھا۔ دوسرا غسان کا حکمران جبلہ بن الہم تھا، جو اپنی فوج ساتھ لایا تھا اور اسی کا وہ سالار تھا۔ تیسرا روس کا ایک شہزادہ کناتیر تھا، چوتھے کا نام گریگری اور پانچویں کا دیر جان تھا۔ یہ سب عیسائی تھے اور انہوں نے اسے صلیب اور ہلال کی جنگ بنا دیا تھا۔ 1.5 لاکھ کے اس لشکر کا سالار اعلیٰ مہان تھا۔ ہرکل نے اس لشکر کو اپنے بہترین ہتھیاروں سے مسلح کر دیا، اور جب یہ تیار ہو کر 5 حصوں میں تقسیم ہو گیا تو ہرکل نے اتنے بڑے لشکر کو اکٹھا کیا۔ صلیب کے پاسبانوں، ہرکل نے بلند جگہ کھڑے ہو کر گلا پھاڑ پھاڑ کر کہا، تم جس جنگ کے لیے اکٹھے ہوئے ہو یہ کسی ملک کو فتح کرنے کے لیے نہیں لڑی جائے گی، یہ تمہارے مذہب اور تمہاری عزت کی جنگ ہے۔ ایک نیا مذہب ہمارے مذہب کے خلاف اٹھا ہے، ہمارا یہ فرض ہے کہ اس مذہب کو، جو دراصل کوئی مذہب نہیں، ختم کر دیں۔ مسلمانوں کی فوج 40,000 سے زیادہ نہیں، تم ان کی ہڈیاں بھی پیس ڈالو گے۔ ہمیں بتایا گیا ہے کہ ہماری فوج میں مسلمانوں کی دہشت پھیل گئی ہے۔ یہ سب سنی سنائی باتیں ہیں۔ مسلمانوں نے جہاں بھی ہماری فوج پر حملہ کیا چوروں کی طرح کیا ہے، اور وہاں ہماری نفری تھوڑی تھی۔ وہ کوئی جن بھوت نہیں، تمہاری طرح کے انسان ہیں۔ وہ لٹیرے ہیں جو تمہارے گھروں میں گھس آئے ہیں، لیکن وہ صرف تمہارا مال و اموال نہیں لوٹتے، وہ تمہارے مذہب اور تمہاری عزت لوٹنے آئے ہیں۔ مورخ واقدی بلازری اور ہینری سمتھ لکھتے ہیں کہ ہرکل نے پہلے ہی ان لوگوں کو بھڑکا کر اپنے لشکر میں شامل کیا تھا، اب انہیں اور زیادہ بھڑکا دیا۔ ابن اہدی نے ابو عبیدہ اور خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بتایا کہ ہرکل نے دوسرا اجتماع سالاروں، نائب سالاروں اور کمانداروں کا کیا۔ پہلے انہیں بھی بھڑکایا، پھر انہیں احکام دیے اور ہدایات دی۔ ان کے مطابق ہر سالار کی پیش قدمی اور اس کے ہدف کا تعین کیا گیا تھا۔ یہ ایک دہشت ناک منصوبہ تھا جو اتنے بڑے لشکر سے آسانی سے کامیاب ہو سکتا تھا۔ ہدف ہمس تھا اور دوسرا دمشق۔ اس کے ساتھ ہی مسلمانوں کی تمام تر فوج کو، جس کی نفری تقریباً 40,000 تھی، گھیرے میں لے کر ختم کرنا تھا۔ ہرکل نے گھیرا ڈالنے کا بڑا اچھا منصوبہ تیار کیا تھا۔ اس کے سالار کناتیر کو اپنے 30,000 لشکر کے ساتھ انطاکیہ سے سمندر کے ساتھ ساتھ بیروت تک پہنچنا اور وہاں سے دمشق کی طرف مڑ جانا تھا۔ اس کا کام یہ تھا کہ مسلمان آگے سے پسپا ہو کر دمشق کی طرف آئیں تو کناتیر کا لشکر ان پر حملہ کر دے۔ جبلہ بن الہم نے ہمس کی طرف جا کر مسلمانوں کی پیش قدمی کو روکنا اور انہیں ختم کرنا تھا۔ مورخوں نے لکھا ہے کہ ہمس پر حملہ کرنے والے لشکر میں صرف عرب عیسائی تھے، جن کی تعداد 30,000 تھی۔ ہرکل نے کہا تھا کہ وہ عربوں کے خلاف عربوں کو لڑانا چاہتا ہے، لوہے کو لوہا ہی کاٹ سکتا ہے۔ یہ ہرکل کے تاریخی الفاظ ہیں۔ ہمس کے علاقے میں ہرکل کے ایک اور سالار دیر جان نے بھی جانا تھا۔ اس نے جبلہ سے الٹی سمت سے پیش قدمی کرنی تھی تاکہ مسلمان کسی طرف سے بھی نہ نکل سکیں۔ سالار گریگری کو ایک اور سمت سے ہمس کے علاقے میں پہنچنا اور مسلمانوں پر حملہ کرنا تھا۔ اس طرح صرف ہمس اور گرد و نواح کے علاقے میں مسلمانوں پر حملہ کرنے والی رومی فوج کی تعداد 90,000 تھی۔ مہان جو سالار اعلیٰ تھا، اسے اپنا 30,000 کا لشکر کہیں قریب رکھنا تھا تاکہ جہاں کہیں اس کی ضرورت پڑے وہ پہنچے۔ تجھ پر اللہ کی سلامتی ہو ابن اہدی، ابو عبیدہ نے ہرکل کا تمام تر منصوبہ سن کر کہا، خدا کی قسم تو نے اپنا گھر جنت میں بنا دیا ہے۔ اگر تو یہ خبریں لے کر نہ آتا تو خود سوچ کہ ہمارا کیا انجام ہوتا۔ ابو سلیمان، ابو عبیدہ نے خالد بن ولید سے کہا، کیا تو نے یہ محسوس نہیں کیا کہ ہم اتنے بڑے لشکر کا مقابلہ کرنے کے قابل نہیں؟ خالد بن ولید جو میدان جنگ میں دشمن کے اعصاب پر چھا جایا کرتے تھے، چپ چاپ ابو عبیدہ کو دیکھ رہے تھے۔ کیا ہمیں پیچھے نہیں ہٹ جانا چاہیے ابو سلیمان؟ ابو عبیدہ نے پوچھا۔ امین الامت خالد بن ولید نے آہ بھر کر کہا، پیچھے ہٹنا ایک ضرورت ہے، لیکن پیچھے ہٹنا میری فطرت نہیں۔ خدا کی قسم ابو سلیمان، جو تو سوچ سکتا ہے وہ شاید میں نہ سوچ سکوں۔ ابو عبیدہ نے کہا، اس وقت اپنی ذات کو نہ دیکھ، اپنے ساتھیوں کو اور ان کے انجام کو دیکھ اور بتا ہم کیا کریں۔ ہاں ابن عبداللہ، خالد بن ولید نے ابو عبیدہ کو دوسرے نام سے پکارتے ہوئے کہا، میں اس حقیقت کو دیکھ کر بات کروں گا جو ہمارے سامنے ہے،
اور یہ طوفان جو آ رہا ہے اسے روکنا ہمارے بس کی بات نہیں، لیکن ہمیں اس اللہ کو بھی منہ دکھانا ہے جس کے نام پر ہم یہاں تک اپنا اور اپنے دشمن کا خون بہاتے پہنچے ہیں۔ ہماری جانیں اسی کی امانت ہیں۔ پہلا کام یہ کر کہ اپنے تمام سالاروں کو جہاں جہاں وہ ہیں دستوں سمیت ایک جگہ اکٹھا کر لے۔ اور ان جگہوں کا کیا بنے گا جو ہمارے قبضے میں ہیں؟ ابو عبیدہ نے پوچھا۔ امیر الامت خالد بن ولید نے کہا، تو یقیناً دشمن کے ارادے کو سمجھتا ہے۔ وہ فیصلہ کن جنگ لڑنے آ رہا ہے اور ہر طرف سے آ رہا ہے، آگے سے، پیچھے سے، دائیں سے اور بائیں سے۔ اور تو نے ابن عدی سے سن لیا ہے کہ ہرکل نے ہماری پسپائی کے راستے روکنے کا بھی انتظام کر دیا ہے۔ ابن عبداللہ، ہرکل ہمارے دستوں کو وہیں گھیرے میں لینا چاہتا ہے جہاں جہاں وہ ہیں۔ یہ تو اللہ کا احسان عظیم ہے کہ ہمیں پہلے سے ہی اس کے منصوبے کا علم ہو گیا ہے۔ کیا اس سے یہ ظاہر نہیں ہوتا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو ہماری شکست منظور نہیں؟ ابو عبیدہ نے کہا۔ اللہ ہمارے ساتھ ہے امین الامت، خالد بن ولید نے کہا، لیکن اللہ ان کی مدد نہیں کیا کرتا جو اپنے آپ کو دشمن اور حالات کے رحم و کرم پر پھینک دیتے ہیں۔ ہرکل ہمیں بکھرا ہوا رکھنا چاہتا ہے۔ تمام سالاروں کو وہ تمام جگہیں چھوڑنی پڑیں گی جو ہمارے قبضے میں ہیں۔ اگر اللہ نے ہمیں فتح عطا کی تو یہ سب جگہیں ہماری ہوں گی۔ ہمیں کہاں اکٹھے ہونا چاہیے؟ ابو عبیدہ نے پوچھا۔ جہاں صحرا ہمارے عقب میں ہو، خالد بن ولید نے جواب دیا۔ جتنی آسانی اور تیزی سے ہم صحرا میں حرکت کر سکتے ہیں اتنی تیزی سے ان علاقوں میں نہیں کر سکتے جہاں ہم اس وقت موجود ہیں۔ صحرا میں ہمارا دشمن نہیں لڑ سکتا۔ ہم صحرا کو اپنے قریب رکھیں گے تو پیچھے ہٹنے میں سہولت ہوگی، اور جب دشمن ہمارے پیچھے آئے گا تو وہ اپنے علاقے کی سہولتوں سے محروم ہو جائے گا۔ تیرے سامنے ایسی کون سی جگہ ہے؟ جابیہ، خالد بن ولید نے جواب دیا۔ وہاں سے 3 راستے نکلتے ہیں اور قریب سے ہی صحرا شروع ہو جاتا ہے۔ دریائے جرموک بھی بالکل قریب ہے۔ مسلمانوں کے بکھرے ہوئے دستوں کے سالار اعلیٰ ابو عبیدہ تھے، لیکن وہ خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنی نسبت زیادہ قابل، تجربہ کار اور جار سالار سمجھتے تھے، اس لیے انہوں نے خالد بن ولید کو اپنا مشیر خاص بلکہ دست راست بنا کر ساتھ رکھا ہوا تھا۔ اب ہرکل نے ایسی صورتحال پیدا کر دی تھی جس میں انہیں خالد بن ولید کے مشوروں کی شدید ضرورت تھی۔ خالد بن ولید تو اس سے بھی زیادہ خطرناک اور خوفناک صورتحال میں بھی نہیں گھبراتے تھے۔ انہوں نے جو مشورے دیے ابو عبیدہ نے فوری طور پر ان پر عمل کیا۔ وہ زیادہ سوچنے کا وقت تھا ہی نہیں، ایک ایک لمحہ قیمتی تھا۔ ہرکل کا لشکر انطاکیہ سے کوچ کر چکا تھا۔ ہمس پر مسلمانوں کے قبضے کا 3را مہینہ گزر رہا تھا۔ ہرکل کے لشکر کا وہ حصہ جو جبلہ بن الہم کی زیر کمان تھا جون 636 عیسوی میں ہمس کے قریب پہنچ گیا۔ ہرکل کے جاسوسوں نے اسے اطلاع دی تھی کہ انہوں نے مسلمانوں کی فوج کو شیرز کے مقام پر پڑاؤ ڈالے دیکھا ہے، لیکن جبلہ کا لشکر وہاں پہنچا تو وہاں پڑاؤ کے آثار تو ملتے تھے، لیکن لشکر کا کوئی بھی آدمی وہاں نہیں تھا۔ جبلہ نے کہا کہ وہ ہمس میں اکٹھے ہو گئے ہیں۔ اس نے اپنا ہراول دستہ ہمس کو روانہ کر دیا۔ دیکھا کہ شہر کے دروازے کھلے ہوئے ہیں، دیواروں پر شہر کے لوگ کھڑے تھے، کوئی فوجی نظر نہیں آتا تھا۔ کہاں ہے مسلمان؟ ہراول کے سالار نے پوچھا۔ یہاں کوئی مسلمان نہیں، اسے اوپر سے جواب ملا۔ کیا تم اپنے مذہب کے دشمن کے ساتھ مل گئے ہو؟ رومی ہراول کے سالار نے کہا۔ کیا دروازے کھلے چھوڑ کر ہمیں دھوکہ دینا چاہتے ہو؟ اندر آ کر دیکھ لو، اوپر سے شہریوں نے اسے بتایا۔ اگر تم بھی اس دھوکے میں شریک ہو تو اپنی سزا سوچ لو، ہراول کے سالار نے کہا۔ اس نے اپنے دستے کو شہر کے باہر رہنے دیا اور اپنے سالار جبلہ کی طرف قاصد دوڑا دیا کہ یہ دھوکہ معلوم ہوتا ہے کہ شہر میں کوئی فوج نہیں۔ جبلہ کو پیغام ملا تو وہ واہی تباہی بکنے لگا۔ یہ دھوکہ ہے، جبلہ غصے سے چلایا۔ مسلمانوں نے ہماری فوج کو جہاں بھی شکست دی ہے دھوکے سے دی ہے۔ وہ شہر میں موجود ہیں اور انہوں نے ہمیں پھانسنے کے لیے شہر کے دروازے کھلے چھوڑ رکھے ہیں۔ جبلہ نے اپنے 30,000 کے لشکر کو پیش قدمی کا حکم اس ہدایت کے ساتھ دیا کہ ہمس کے دروازوں میں سیلاب کی طرح داخل ہوں اور شہر میں بکھرے نہیں، مسلمان لوگوں کے گھروں میں چھپے ہوئے ہوں گے۔ اسے یہ خطرہ نظر آ رہا تھا کہ اس کا لشکر شہر میں بکھر گیا تو مسلمان اس کے سپاہیوں کو چن چن کر ماریں گے۔ وہ سیلاب کی ہی مانند شہر میں داخل ہوئے اور مسلمانوں کو للکارنے لگے کہ وہ باہر آئیں، لیکن کوئی مسلمان باہر نہ آیا۔ جبلہ نے خطرہ مول لے کر ہر گھر کی تلاشی کا حکم دیا۔ سپاہی لوگوں کے گھروں پر ٹوٹ پڑے۔ تلاشی کے بہانے انہوں نے گھروں میں لوٹ مار کی اور عورتوں پر دست درازی کی۔ شہری چیختے چلاتے باہر آ گئے۔ تم سے تو وہ اچھے تھے جو چلے گئے ہیں، تم نے تو اپنے مذہب کا بھی احترام نہیں کیا۔ ہمارے مذہب کا احترام مسلمانوں نے کیا تھا، وہ ہم سے لیا ہوا جزیہ واپس کر گئے ہیں۔ وہی اچھے تھے، وہی اچھے تھے، مسلمان تمہاری طرح لٹیرے نہیں تھے۔ جبلہ بن الہم شہر کے مردوں اور عورتوں کی چیخو پکار اور آہو بکا سنتا رہا۔ اسے یقین ہو گیا تھا کہ مسلمان چلے گئے ہیں۔
उसने जब अपने हम मजहब लोगों की जुबान से ये अल्फाज सुने कि मुसलमान अच्छे थे और वह तुम्हारी तरह लुटेरे नहीं थे, और ये कि उन्होंने जिजिया वापस कर दिया था, तो उसने अपने लश्कर को इकट्ठा किया। शिकस्त तुम्हारे मुकद्दर में लिख दी गई है। जबला ने अपने लश्कर से कहा, आज पहली बार मुझे पता चला है कि मुसलमानों की फतह का बायस क्या है और क्यों हर कस्बे और शहर के लोग उनका इस्तकबाल करते हैं। यह अहले सलीब का शहर है। मुसलमानों ने उनकी इज्जत और आबरू पर हाथ नहीं डाला। तुम भी अहले सलीब हो, मगर तुमने उनकी आबरू पामाल कर दी है और उनके घरों से कीमती सामान उठा लाए हो। तुम लड़ने नहीं आए, लूट मार करने आए हो और कहते फिरते हो कि मुसलमानों में कोई गैबी ताकत है। तुमने लड़े बगैर ये शहर ले लिया है। अगर तुम्हारा ईमान होता तो तुम्हें ना लूट मार की होश रहती, ना तुम किसी औरत की तरफ देखते। जो सामान तुमने लोगों के घरों से उठाया है वो यहाँ रख दो। जिजिया की वापसी एक तारीखी हकीकत है। बिलाजरी, अबू सईद, इब्न हशाम और तिबरी ने लिखा है कि खालिद बिन वलीद के मशवरे पर जब सालारे आला अबू अबैदा ने मफतूहा कस्बे और शहर छोड़कर जाबिया के मुकाम पर तमाम दस्तों को इकट्ठा होने का हुक्म दिया, तो उन्होंने हिम्स के चंद एक सरकर्दा अफराद को बुलाया और उन्हें बताया कि वो हिम्स से जा रहे हैं। पहले तो उन अफराद को यकीन न आया। जब यकीन आया तो उन्होंने अफसोस का इजहार किया। हमने पहली बार अदलो इंसाफ देखा था। एक शहरी ने कहा, हमने जुल्म, जबर और बेइंसाफी का राज देखा था। अब हमें अदलो इंसाफ, इज्जत व आबरू से महरूम करके फिर हमें जालिमों के हवाले करके जा रहे हैं। अल्लाह ने चाहा तो हम फिर आ जाएंगे। अबू अबैदा ने कहा, मैंने तुम्हें वो जिजिया वापस देने के लिए बुलाया है जो हमने तुमसे वसूल किया था। नहीं, शहरियों के नुमाइंदों ने मुतफिका तौर पर एहतजाज किया। हम अपना जिजिया वापस नहीं लेंगे। ये जिजिया हम पर हराम हो गया है। अबू अबैदा ने कहा, हमने तुमसे इस मुआहदे पर जिजिया लिया था कि हम तुम्हारी हिफाजत के जिम्मेदार होंगे, लेकिन हम तुम्हें इन लोगों के रहमो करम पर छोड़ के जा रहे हैं जिन्हें तुम जालिम व जाबर समझते हो। हम तुम्हारी हिफाजत और सलामती का मुआहदा पूरा नहीं कर सके। तुम अपना जिजिया वापस ले जाओ और ये तमाम शहरियों को वापस कर देना। एक मुअर्रख अबू यूसुफ ने लिखा है कि हिम्स के शहरी जो पहले ही मुसलमानों के सलूक और इंतज़ाम और अदलो इंसाफ से मुतासर थे, जिजिया की वापसी से और ज्यादा मुतासर हुए। हद ये कि हिम्स में जो यहूदी मुकीम थे, उनके नुमाइंदे ने अबू अबैदा से कहा कि हिम्स में अब वही हुक्मरान दाखिल हो सकेगा जो फौजी ताकत के बलबूते पर आएगा, वरना वो किसी और को अपने ऊपर हाकम तस्लीम नहीं करेंगे। एक यहूदी के मुंह से मुसलमानों की हमायत के अल्फाज इस वजह से हैरान कुन हैं कि यहूदी मुसलमानों के बदतरीन दुश्मन थे और हैं। रूमी फौज का सलार कनातीर हरकुल के मंसूबे के मुताबिक दमिश्क पर हमला करने गया तो वहां उसे इस्लामी फौज का कोई आदमी नजर ना आया। मुसलमान दमिश्क से निकलकर जाबिया चले गए थे। अबू अबैदा ने उन तमाम सालारों को जो मफतूहा जगहों के हाकिम मुकर्रर हुए थे हुक्म भेजा था कि वहां से कूच से पहले लोगों को जिजिया की रकम वापस कर दी जाए, क्योंकि हम उनकी हिफाजत नहीं कर सके। चनाचे दमिश्क के शहरियों को भी जिजिया वापस कर दिया गया था। इस तरह मुसलमान अपने पीछे बड़ा अच्छा तासुर छोड़ कर आए, लेकिन वो इस इलाके से निकले नहीं। तमाम दस्ते दरियाई जरमूक से 7-8 मील दूर जाबिया के मकाम पर इकट्ठे हो गए थे।